مشن کو اوپر کام کرتی ہے انشاءاللہ وخلافت راکھتا کے ان تاجداروں کے سوال حیات کو امت کے سامنے لانے کے لیے انشاءاللہ ایسے سمینارز کا انعقاد اور اہم جگہ مقرر کی رہے گی عالمی مجلس تحفظ کو کر سنت و جماعت راولپنڈی ڈویژن کے کارکنان بھی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ انہوں نے صدیق اکبر سمینار کا انعقاد کر کے بہت بڑی وقت کی ضرورت کو پورا کیا خدا بزرگ و برتر سے دعا ہے کہ خالق کائنات ہمیں جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفا اور صدق عطا فرمائے قسط اور منافقت کے خلاف صدیق جہاد کی توفیق نصیب فرمائے وما علینا الا البلاغ رضی اللہ تعالیٰ کی شخصیت و کردار کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں وہ وقت یاد رکھنا ہے ارشاد فرمائے حضرت مولانا حافظ حسین احمد صاحب سینیٹر کے اعزاز میں کلمات تشکر اور اس کے بعد تمہیں بات جو ہم نے اس سیمینار کے لیے دیا تھا کچھ اس کی تقریب صحیح نہ رہی اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں میں خصوص اپنے ساتھی بھائیوں سے وہ مصروف لوگ ہوتے ہیں اور میرا خیال یہ ہے کہ ہم سے وہ وقت نہ بھی پایا جا سکا مجھے اس کے لیے معذرت کرنی چاہیے آج کے اس اجتماع کے حوالے سے میں دو تین باتیں قرارداد کی صورت میں کہنا چاہتا ہوں پہلی بات تو یہ کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کا متفقہ کردار ہے امت مسلمہ نے اسے متنازعہ کبھی نہیں سمجھا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا انتخاب امت کا متفقہ فیصلہ تھا اس وقت قومی یکجہتی کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے ان کردار کو وہی حیثیت دیں جو حیثیت ان کی ہماری شاندار ماضی کے حوالے سے سامنے آتی ہے اور آپ اسی وقت بگڑتے ہیں کہ جب ہم اپنی طے شدہ حیثیتوں کو چھوڑ دیں اور ان کے ساتھ انصاف نہیں کر پاتے ہمیں کوئی اعتراض نہیں کہ اس ملک میں واقعہ کا بڑا سلوک آنے بہانا بہانا میں چھٹی ہوتی ہونی چاہیے ہمیں کوئی اعتراض نہیں لیکن سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے موقع پر قومی سطح پر کیوں تعطیل نہیں ہوئی یہی وہ بات ہے جس سے ایک طبقے کی دل آزاری بھی ہوتی ہے اور اس میں احساس کمتری بھی پیدا ہوتی ہے اس ملک کی واضح اکثریت کے حوالے سے مسلمانوں نے اہل سنت و جماعت کا یہ بنیادی حق ہے اور ان کے احساسات کی پذیرائی میں سمجھتا ہوں کہ برسر اقتدار طبقے کا فرض بنتا ہے کہ وہ خلیفہ راشد اول سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم وفات پر سرکاری تعطیل کرے پاکستان کی بقا و سلامتی کے لیے ضروری کہ اس ملک کو اپنے نظریے سے بھی جدا کر دیا جائے بہت سی باتیں آپ کے ہمارے مہمان محترم برادر عزیز جناب حسین احمد صاحب سلیم فرمائیں گے میں ان کی تشریفاتی پر ان کو خوش آمدید بھی کرتا ہوں اور آج کے دن ان کا جو سینٹری کردار رہا ہے ابھی وہ آپ کو بتا دیں میں ان کی شجاعت و بہادری پر انہیں سلام بھی کرتا ہوں اور میں کہتا ہوں کہ پوری قوم ان کی شکر گزار ہے کہ اس وقت وہ جو آواز وہاں آئے والا میں قدم کر رہے ہیں وہ ان کی نہیں پوری قوم کی آواز ہے وہ صرف جے یو آئی کی نمائندگی نہیں کر رہے وہ پوری قوم کی نمائندگی کر رہے یہ بات بالکل صحیح ہے کہ اسلام بنیاد پرستی نہیں ہے اور اسلام وہی جو صدیق کو عمر عثمان نے عملاً پیش کیا آپ سمجھے کہ نہیں اسلام کا ترجمان اور اسلام کا معیار اگر جناب نواز شریف نہیں ہے تو اسلام کا ترجمان اور اسلام کو کا معیار جناب آصف زرداری صاحب بھی نہیں اسلام کا معیار اور اسلام کے ترجمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تیار کردہ وہی کردار ہیں جو امت مسلم
کے اساسی محسن ہیں اور قرآن و سنت کے علوم کے ترجمان ہیں اللہ کے خلفاء راشدین اصحاب و اہل بیت رسول، ان کی اتباع بنیاد پرستی نہیں ہے. اس سے اگر امریکہ ناراض ہوتا ہے تو ہوا کرے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت علماء کی گرفتاری ہم دھڑکن گرفتاری یہ مذہبی حقوں کو چھیڑنے کی بات ہے. آپ سمجھے ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اسے کوئی غلطیاں بھی ہوئی ہوں. میں یہ تو نہیں کہتا کہ ہم معصوم ہیں، ہرگز میں یہ بھی کہہ رہا ہوں، لیکن اس نے میرے تن چند تنکوں کو جلانے کے لیے آپ کی زد میں گلستہ کا گلستہ رکھ دیا بغیر سوچے سمجھے. ہر مولوی ہر عالم دین کو اس بری طرح سے گرفتار کیا جانا. مجھے دل ابھی اتراکنڈی کے بلی میں دار العلوم ربانیہ جامع مسجد خلفاء راشدین میں جوتوں کے ساتھ پولیس کو سوچ مجھے وہاں کے لوگوں نے فون پر بتایا اور رو رو کے بتایا کہ اگر ایسا انگریز کرتا تو شاید ہم چپ رہے، لیکن ایسا کرنے والے مسلمان ہیں. ہمارا دل دکھا اس قسم کی کاروائیوں سے، نہ ملک کی کوئی خدمت ہو رہی ہے اور میں کہتا ہوں نہ اس حکومت کے ساتھ اس جو بھی انتظامیہ جس زمین کی انتظامیہ اس قسم کی کاروائیاں کرے گی وہ حکومت کے لیے مشکلات پیدا کرے گی. اور اگر وزیر داخلہ صاحب کے حکم سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو وزیر داخلہ صاحب بھی حکومت کے لیے میں سمجھتا ہوں مشکلات پیدا کرے گا. علماء کی گرفتاریوں کی ہم ذمہ دار ہیں. بے گناہ علماء پر اس قسم کی زیادتیوں کا سلسلہ بند ہونا چاہیے، نہ چھیڑو ہی ہو. دینی طبقوں کو چھیڑنے کی غلطی نہ کیجیے گا. پر نمازی آپ کے سامنے، پھر میرا خیال یہ ہے کہ حالات ذرا تشویشناک صورت اختیار کر لیں گے، جو نہ ملک کے لیے مفید ہے اور نہ ہمارے مستقبل کے لیے مفید ہے. حضرت حافظ صاحب تشریف لائے، میں انہیں دعوت سخن لیتا ہوں. طبیعت بھی ناسازی ان کی، میں خود بھی رات لاہور کا وہیں سے آیا ہوں. انہوں نے بس اتنا سا فرق ہے کہ وہ بائی روڈ آئے، میں جلدی آ گیا جہاز پر. علیل ہونے کے بعد جو تشریف لائے میں خوش آمدید کہتا ہوں، اللہ ان کو سلامت رکھے. مجھے امید ہے کہ نواز صاحب بھی تشریف لے آئیں گے، مولانا بھی میٹنگ میں ہیں، اللہ کرے انہیں بھی وقت ملے گا تو وہ تشریف لے آئیں گے. جناب حافظ حسین احمد صاحب جے یو آئی کے مرکزی رہنما سینیٹر تشریف لاتے ہیں اور آپ سے گفتگو کرنا. آپ کے سامنے اپنے ذریعے خیالات کے اظہار کرنا محترم نے
حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی متعلق اجمالاً تمام باتیں بتا دی. لیکن میں سمجھتا ہوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد امت مسلمہ کی جو صورت حال تھی اس وقت امت مسلمہ کی قیادت اور امت مسلمہ کو اسی نئے پہ چلانے کا سہرا صرف اور صرف سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر. اور اس بہانے کے حوالے سے وہ اپنے اس مشن پہ چل رہے ہیں تاکہ امریکی سامراج کو اور سیونی لابی کو یہ باور کرا سکے کہ جناب ہم اسلام پسند اور اسلام کے چاہنے والوں کے خلاف اقدامات کر رہے ہیں. آج سینٹ میں ہم نے سینٹ میں دینی جماعتوں کا ایک گروپ بنایا ہے. آج ہم نے سلسلے میں واک آؤٹ کیا ہے اور پوری اپوزیشن نے ہمارا ساتھ دیا اور ہم نے مجبور کیا کہ رسول اللہ بابر کو کہ وہ معذرت کرے اور ہم نے وارننگ دی ہے کہ جس کے خلاف ایف آئی آر کاٹی گئی ہے انہیں یقیناً آپ عرض کرے. باقی دیگر جتنے بھی ہمارے علماء یا طلباء گرفتار ہیں ان کو آپ رہا کر. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آج اس حوالے سے جو عالمی سطح پہ عالم اسلام کے خلاف ایک بھرپور سازش کی جا رہی ہے اور اس میں قابل افسوس بات یہ ہے کہ آج بھی میں نے مسلم لیگ اور نواز لیگ کے ساتھیوں سے میں نے بات کی کہ جناب ہمیں یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. چیئرمین امور خارجہ کمیٹی حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب نعرہ تکبیر عالمی مجلس صاحب کو جاٹو کے اہل سنت سید عبد المجید ندیم شاہ کا قائد اہل سنت مولانا سید عبد المجید ندیم مولانا فضل الرحمان والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم عظيم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاهد الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصره جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم. جناب صدر المحترم حضرت شاہ صاحب میرے بزرگوں دوستو اور بھائیو میرے لیے نہایت قسمتی کی بات ہے اور نہایت سعادت کی بات ہے کہ خلیفہ اول حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے عنوان سے منعقد اس اجتماع میں شرکت کے قابل سمجھا گیا. میں نے حقوق اہل سنت کا
الدرس ممنون ہوں جنہوں نے اس اجتماع کا اہتمام کیا اور ہم سب کو یہاں مل بیٹھنے کا موقع عنایت فرمایا. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ایک ایسا عنوان ہے کہ جس عنوان کا حق ادا کرنے کے لیے یہ وقت نہایت ہی مختصر. جن کے خلاف على منهاج النبوة اور جو اپنی طبیعت و مزاج کے حوالے سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سب سے زیادہ قرب رکھتے ہیں, سب سے زیادہ مشابہت رکھتے ہیں, اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ امتیاز حاصل ہے, یہ انہیں کی خصوصیت ہے کہ قرآن کریم نے اپنے الفاظ میں حضرت ابوبکر صدیق کو صحابی کرا. صحابہ کی جواب مختلف الفاظ سے تعبیر ہوئی ہے لیکن اس جواب صاحب کا خطاب اگر قرآن کریم نے کسی شخصیت کو دیا تو وہ حضرت ابوبکر صدیق. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فعن يسنين يزمع في الغار. إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا ایک ہی آیت کے اندر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی صحابیت کا تین مرتبہ ذکر ہوا. اس دو میں سے دوسرا جب دونوں غار میں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ساتھی سے کہہ رہے کہ پریشان نہ ہونا اللہ ہمارے ساتھ. اب دونوں میں دوسرا اپنا ساتھ ہمارے ساتھ, ہم میں دو افراد, ہم کے لفظ کے افراد دو ہی ہیں. اب جہاں قرآن کریم نص قطرے کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق کا تذکرہ کرے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھی کہے, بڑا ان سے زیادہ کوئی خلافت کا مستحق اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا, صحیح بخاری کی روایت کہ آپ کے بعد کون خلیفہ ہوگا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یا اللہ والمؤمنون الا ابا بکر, کہ اللہ بھی اور مسلمان بھی ابو بکر کے علاوہ شاید کسی کو قبول نہیں کرتا. اور پھر بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو دوسروں پر کسی
کی فوقیت کی علامت بن جاتی ہے. کیسی عجیب بات ہے. مانعین زکات کے بارے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی اعلان کرتے ہیں، والله لو طالبنا من فرق بين الصلاة والزكاة. اور فرماتے ہیں والله لو منعوني عطارا وفي رواية عناقا الذين ادوه الى رسول الله صلى الله عليه وسلم لو قدر کہ کسی نے اگر بکری کا چھوٹا بچہ ہے کہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو تو زکات میں دیتے تھے اور مجھے نہیں دیں گے، یا ایک روایت میں ہے کہ اونٹ کے گھوڑا باندھنے کی رسی کہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو زکات میں دیتے تھے اور مجھے نہیں دیں گے میں ان کے ساتھ ڈر رہا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اعتراض کیا اس کو، یہ تو کلمہ پڑھنے والے ہیں. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من قال لا الہ الا اللہ عصم منی دماغہ واموالہ، کہ ان کا مال اموال میری طرف سے محفوظ ہو جاتا ہے جو لا الہ الا اللہ کہہ دے، الا یہ کہ ان کا خون بہانا حق بن جائے. اور یہ لوگ کلمہ پڑھ رہے ہیں اور آپ ان کے خلاف جہاد کا اعلان کرتے ہیں. اور میں فرمایا اللہ نے میں ضرور ان کے ساتھ کروں. اب یہاں ایک عجیب سوال پیدا ہوتا ہے علماء کی نظر میں کہ حضرت ابوبکر صدیق جو فرما رہے ہیں وہ قیاس ہے، اور حضرت عمر جو دلیل پیش کر رہے ہیں وہ نص ہے. ایک شخص نص سے استدلال کر رہا ہے اور دوسرا قیاس سے استدلال کر رہا ہے، اور ترجیح قیاس کو حاصل ہے اور نص چھوڑا جاتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ اور پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسا آدمی جو کسی جگہ پر چپ ہونے والا نہ ہو وہ ہوا ہو جاتا ہے. تو یہ ہمارے طرح کا مولوی نہیں تھا، مولوی آپ اور حضرت بزرگ نہ ہو قرآن مرد. وہ حضرت ابوبکر صدیق کے جواب کو سن گیا، سمجھ آ گئی کہ وہ استدلال کر رہے ہیں قرآن نص سے، اور پھر کسی نے دوسری روایت سے دوسری جلد بھی اس کی من قال لا الہ الا اللہ واقام الصلاۃ واتى الزکاۃ ساری فرض فرشتی. یہ ایسا نہیں بول رہا، روایت شاید مفصل بھی موجود ہے، اور اس نص کا استدلال کر کے حضرت ابو بکر صدیق اعلان کر رہے ہیں. اب عجیب بات یہ تھی کہ جلالی مزاج حضرت عمر ہے اور جمالی مزاج ابو بکر صدیق ہے. جمالی مزاج کہتا ہے لڑوں گا، جلالی مزاج کہتا ہے نہیں لڑنا چاہیے. یہ ایک عجیب سوال ہے، لیکن چونکہ استدلال ایسے مقام پر انہوں نے ایک موقع پر اختیار کیا کہ یہ حضرت ابوبکر صدیق کا ہی مقام ہو سکتا ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف کے استحقاق کا معیار اطاعت، جس میں جتنی زیادہ اطاعت اور ان کو قدر سمجھا جاتا تھا، صحابہ کرام کی جماعت اپنے سب میں حضرت ابوبکر صدیق کو اس معیار سمجھتی تھی. اسی لیے جب حضرت ابوبکر صدیق کے بیعت کا اعلان کیا گیا تو پوری جماعت میں کسی نے اس کا انکار نہیں کیا. لیکن ایک بات ہے جمہوری اصولوں کے مطابق کہ نمائندگان قوم نے ان کا انتخاب، اور اہل مدینہ کو اس دور میں عالم عرب کا نمائندہ جماعت کہا جاتا تھا، جیسے ہمارے یہاں قوم کی منتخب قسم کا تصور ہے. حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں اہل مدینہ کا مقام یہ تھا کہ عالم عرب میں ان کا مقام منتخب نمائندگان کا تھا، اور
منتخب نمائندگان میں ان کا انتخاب اکثریت سے ہوا کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ اور اس صحابہ کرام توقف کر رہے تھے لیکن اس کے باوجود خلافت کا اعلان ہوا اور 6 مہینے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ تو جمہوری انتخاب تو جبرا نہیں تھی بات لوگوں نے تو منتخب کیا اور کسی نے اعتراض نہیں کیا اس کے لئے اور اگر کسی کا اعتراض ہو تو وہ ختم ہو گیا یہ بنیادیں رکھی انہوں نے اعلیٰ اخلاق اور پھر امن عطا کیا خلافت اعلان ہوتا کہ بنیاد امن پہ ڈالی اور اعلان کیا کہ میں تم میں سے کوئی زیادہ بہتر آدمی نہیں لیکن اب تم لوگوں نے بنایا تو میرے بھی آپ کے برابر کی حیثیت ایک بنیاد پر اور میں سمجھتا ہوں انہوں نے اسلام کو بطور نظام کے پیش کیا اور اتنا بلند معیار اس کا دنیا کے سامنے رکھا کہ قیامت تک کے لیے حکومت الہیہ کی قیام کا جو بھی تصور لیا جائے گا جو بھی اس سے روشنی لی جائے گی اسلام دلا جائے گی سبحان اللہ سبحان اللہ اسی سے روشنی لی جائے گی اس کے بغیر ہمیں اگر اس دور کو ہم بالکل سے نکال دیں میں سمجھتا ہوں پھر اسلام کے حوالے سے ہمارے پاس روشنی کی کوئی چیز رہ گئی نہیں خلافت راستہ کی اہمیت کو کم کرنا یا اس کا انکار کرنا اس کا تو معنی یہ ہے کہ اسلام کی نفی کرنا لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ اسلام کے حوالے سے معیار ہی خلافت راستہ ہے اور اگر خلافت راستہ کا تصور ختم کیا جائے تو اسلام کی نفی ہو جائے تم سب کو میری سنت اور میرے خلفاء راشدین کی سنت کو پکڑو کتاب اور مضبوطی کے ساتھ اٹھاؤ اس کتاب اب خلفاء راشدین جو حکم صادر کرے سلام پر سرحد کے لیے حکم کر کیا جو حکم صادر کرے آپ کی جائے لیکن جو حکم صادر کرے اس کی اطاعت امت پر واجب لیکن حضور علیہ السلام باوجود اس کے پیغمبر ہیں اور باوجود اس کے اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک سند عطا کی کہ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا کہ جو تمہیں حضور کہیں وہ کرو جس سے روکے وہ مت کیا کرو اور وہ جو کچھ کہتے ہیں وہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ ان کو حکم دیتے ہیں کہ وشاورہم فی الامر کہ اس ملک کے قومی معاملات کے ان سے مشورہ کیا کرو جہاں اجتماعیت کا تصور ہوگا وہاں شورائیت کا تصور ہوگا کیونکہ ایک فرد عارف کی رائے کسی کی انفرادی اور شخصی مسئلے میں جو حجت ہو سکتی ہے لیکن کسی فرد عالم کی رائے امت کے لیے حجت نہیں ہو سکتی لہذا علماء کی ایک اجتماعیت قائم کر کے ایک اجتماعی رائے قائم کی جائے تاکہ وہ رائے امت کے لیے حجت ہو سکے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب مجھے کوئی نیا مسئلہ سامنے آتا تھا میں کوشش کرتا تھا کہ قرآن سے اس کا حل نکالوں وہاں میں ناکام ہوتا تھا حضور علیہ السلام کی زندگی سے اس کا حل نکالنے کی کوشش کرتا تھا وہاں میں ناکام ہو جاتا تھا تو پھر میں عمدہ لوگوں کو اہم شخصیات کو بلاتا تھا علماء زاہدین کو اور ان کے سامنے وہ مسئلہ رکھتا تھا جب وہ ایک نتیجے پر پہنچ پاتے تھے اور ایک حکم لکھ رہا تھا تو میں اس حکم کو صادر کیا اور یہی بات کرتے ہیں میرے فاروق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اب جن شخصیات کو سبق مل گئی وہ تو امور اجتماعیہ اور امت کے معاملات میں شورائیت کو اپنائیں لیکن چوتھی اور پندرہویں صدی کا مولوی جو ہے وہ
تكون مرتفعة مما لا تستطيع. أقول شو ما تصوره جميع العلماء اس بات پر جميع مرتفعة کہ اگر ہم نے علماء اکرام کی جماعت اس لئے قائم کی تاکہ وہ امور اجتماعیہ میں امت کی رہنمائی کرے اس بنیاد پر تو علماء کی ایک اجتماعیہ قائم ہو کر امور کی رہنمائی اور اسی بنیاد پر یہ تسلسل ہے اس نظام آج اگر جمعیت علماء اسلام ملک کی سیاست میں امت کی رہنمائی کے لیے یہ قائم جماعت ہے تو نام مختلف ہو سکتا ہے لیکن خلاف دراصل ہے اس تسلسل کا تسلسل ہے جو آج بھی جاری ہے اور اللہ تعالیٰ اس قوم کے لیے قائم ہے ایک مقدس امارت ہمارے پاس ہم اس کے اہل نہیں ہیں جب لوگ نہیں ہیں تو ہم ہی ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا حق ادا کر دے یقیناً ہم اس قابل نہیں ہیں کتنی اعلیٰ مقدس امارت کو حاصل کر سکتے اللہ تعالیٰ ہمارے کوتاہیوں کو معاف لیکن بہت اسلام ایک نظام اور اس نظام کی بنیاد چار نظام کی حیثیت سے اس کا سب سے بڑا تقاضہ ہے امن امن اسلام کے معنی سلامتی دینا ایمان کے معنی امن دینا لغت میں دوسرے کو امن دینے کا معنی اپنے اندر رکھتا ہے تو پھر مفہوم کے لحاظ سے اسلام امن سلامتی کا کتنا بڑا آپ کا نظام ہوگا آج اسلام کی بات کرو تو کہتے ہیں دہشت گرد آج مذہب کی بات کرو تو کہتے ہیں یہ سب غلطی ہے اسلام کا سب سے پہلا تقاضا بحیثیت نظام کی یہ ہے کہ وہ امن کی بات کرتا ہے وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمْ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ اللہ تعالیٰ ضرور اس نظام کو اقرار دے گا جو اس دین اسلامی کے لیے پسند کیا ہے اور بحیثیت نظام جب اللہ نے اپنے پسندیدہ نظام کا اعلان کیا تو عام انسانیت اس میں منتظر ہے کہ نظام ہمیں دے گا کیا اللہ نے اعلان کیا کہ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا کہ وہ ضرور تمہاری طرف امن میں تبدیل کر دیں اور امن اور پھر معیشت معیشت کو بہت بڑی اہمیت حاصل ہے کہ انسان کو روزگار کے مواقع مہیا کرے اسلام کا فطری تقاضا یہ ہے کہ وہ انسانیت کو معاشرے اور روزگار کے مواقع کو فراہم کرے وَقَسَمْنَا بَيْنَهُمْ نَحْنُ قَسَمْنَا بَيْنَهُمْ مَعِيشَتَهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم ہیں کہ جس نے اس دنیا زندگی میں انسانوں کے درمیان معیشت کی تقسیم کا نظام قائم کیا ہوا اور ہم ہیں کہ انسانوں کی صلاحیت ایسی پیدا کی کہ ایک کو ایک صلاحیت کی بنیاد پر فوق کیا جاتا ہے اس کی صلاحیت سے پیدا حاصل کیا جائے دوسرے کو دوسری صلاحیت پر فوق کیا تھی تاکہ اس کی افادیت حاصل کی جائے اور ایک انسان دوسری صلاحیت کا محتاج ہو کر ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر زندگی گزارے منظم تو اسلام سب سے پہلے بات کرتا ہے امن معیشت علم اور نظم چار چیزیں اسلام کی بنیادی اساس ہیں اگر یہ چیزیں کوئی نظام نہ دے سکے اگر جنم دے اور رکھ کر 11 سال اسلام قوم کو امن دے سکے نہ معیشت دے سکے نہ تعلیم کا نظام تبدیل ہو سکے اس ملک میں نہ اس ملک میں نہ مذہب پیدا ہو سکے علاقائیت پیدا کر برادری کی بنا پر انتخابات میں فرد کا نعرہ لگا اجتماعیت کا تصور بنا لیا گیا تو وہ ہزار اسلام اسلام کرتا ہے ہم اس کے سامنے مانگ مجھے اس دن صحابی ان کے مدیران جرائد سے بات کر رہے تھے وہ مرد اس نے بڑے سخت قدم کے اعتراضات کیے کہ جو علماء کرام اگر حکومت دے رہے تو حکومت کر لیا میں نے کہا کہ سلاطین کی ضرور ہے لیکن ایران مولوی ان کو دیجیے یہ کیا بات ہے کہ مولوی ان کو دیجیے میں نے کہا بلکہ میں مولوی صاحب حکومت دے دی ذرا میں ان کو جا کے پوچھوں اس کو اور بھی دن گزرایا لیکن ان کی نسبت آج آپ بیرو کسی سے پوچھیں کہ جس بہترین طریقے سے صوبے کا نظام ایک مولوی نے چلایا کہ نہیں چلا اور میں نے کہا دو دفعہ بلوچستان میں ہم مخلوط حکومت میں شامل ہوئے دونوں اوقات کی وزراء اعلیٰ نے کہا کہ اگر قانون کے مطابق صحیح حکومتیں چل رہی ہے تو علماء کے مقام میں چل رہی ہے جہاں کوئی کرپ نہیں ہو رہی ہے اعتراف کرتے میں نے کہا ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں تو کوئی باقاعدہ حکومت کبھی ملی نہیں لیکن یہ آکسفورڈ اور کیمبرج اور ان یہ جو
ایکشن اور ان لوگوں کو تو مسلسل مل رہے ہیں، یہ تو حکومتیں کر رہے ہیں، یہ تو کوالیفائڈ لوگ جن کو آپ کوالیفائڈ سمجھتے ہیں، یہ تو حکومتیں کر رہے ہیں اور ہمیشہ سے کر رہے ہیں۔ اب یہ تو واقعات ناکام ہو چکے، کیونکہ نہ اس ملک کے قائم ہونے کے بعد قوم کو امن دے سکے، نہ یہاں کے اقتصادی نظام کو ظالمانہ قوتوں کے پنجے سے نکال سکے، یہاں نہ نظام تعلیم اسلام کے مطابق بنا سکے، اور نہ یہاں پر اس قومی یکجہتی پیدا کر سکے۔ اب جو قوتیں آپ کی نظر میں کوالیفائڈ ہیں اور وہ میری نظر میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہیں، اب جو قوتیں آج تک حکومتیں کرتی رہی ہیں اور واقعات بتلاتی ہیں کہ وہ ناکام ہو چکی، ذرا ان کی تو پہلے نفی کرو۔ یہ عجیب بات ہے، جو مسلسل ناکام ہے وہ تو حکومت کرنے کے قابل، اور جن کو تجربے کا ایک دفعہ بھی موقع نہیں ملا، جس کے بارے میں وہم ہے کہ ممکن ہے چلا سکیں گے یا نہیں، ان کے بارے میں کہتے ہو کہ یہ حکومت چلا سکیں گے، جو جن لوگوں کو وہم ہے تمہارا موہوم قسم کا تصور ہے کہ یہ لوگ کیسے حکومت چلائیں گے، کیونکہ اس کی تو پگڑیاں، یہ تو داڑھیوں والے، یہ تو لمبی قمیصیں پہنتے ہیں، اب انگریز کا لباس ہم نہ پہنے تو پھر حکومت کرنے کے ہم ظاہر نہیں۔ کوالیفیکیشن یہ ہے کہ ہم امریکہ اور انگریز کے ساتھ ملا کے زندگی گزار، لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، تم امریکہ کو خوش کرو لیکن وہ تب ہی تم سے راضی ہوں گے اگر ان کے نظام کی تابع داری کرو، لباس کی ان کے مزاج اور طبیعت اور نظام اور دین کی تابع داری ہم لوگ کرنے لگے۔ اور آج جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے ملک میں یہ ایک بار طبقہ ہے جو امریکہ کو ہر قیمت پر راضی رکھا جاتا ہے، وہ حکمران ہے تو بھی اختلاف ہے تو بھی۔ آج ہماری بڑی اپوزیشن حکومت کے ساتھ کسی ایسے نقطے پر اختلاف نہیں کرتی کہ اس پر اختلاف کرنے سے امریکہ نہ ہو، جس مسئلے پر حکومت سے امریکہ اختلاف کرنے سے امریکہ ناراض ہوگا اپوزیشن پر اختلاف نہیں کرے۔ یہ عجیب بات کہ ہمارے ملک میں قرآن کی دعوت دہشت گردی کا دھکا ہے، دینی مدارس میں دہشت گردی ہو رہی، میرا فصل ہے تمہاری اداروں کو بند کر تمہارا باپ خاموش بیٹھا ہوا ہے یا کوئی آپ کے خلاف آپ کو طرف متوجہ نہیں ہو رہا اور ان کی دلچسپی نہیں لے رہا تو آپ اس کو غصہ آ رہے ہیں میرے خلاف، کو ایسے عقل مند نظر آنے لگے۔ ظاہر ہے کہ موٹا گوشت کھانے والا موٹا ہی چلتا، میں نے کہا میں دعوے سے کہتا ہوں پاکستان میں آج بھی اگر پرام ماحول کہیں موجود ہے مدد اور جنگ جنگ پر اگر دہشت گردی ہوئی ہے یا کوئی ایسی رپورٹیں آپ کو ہیں تو بابو صاحب آپ کے ساتھ میٹنگ کی تھی ہم نے، دینی مدارس کی تنظیمیں آپ کے ساتھ بیٹھی اور مدارس کی تنظیموں نے آپ سے کہا کہ آپ کو کہیں بھی کسی دینی مدرسے کے بارے میں یہ رپورٹ ہو کہ وہاں پر کوئی دہشت گردی کی تربیت دی جاتی ہے تو ہم سفارش کریں گے کہ مدرسے کو بند کریں۔ اس سے بڑی آفر ہم نے آپ کو دی، اس کے باوجود آپ نشاندہی نہیں کرتے کون سے مدرسے تم جو حاصل کر رہا ہے اور تمام مدرسوں کو ایک ہی گاڑی سے ہٹنے کی بات کرتے ہو، ایک ہی گاڑی سے وہاں پہ ہلا پھر کوئی ہے تو لاؤ میدان ہم کہیں گے بند کرو، بتاتے بھی نہیں کہ کون سے مدرسے میں اور سارے مدرسوں کے بارے میں ایک ہی استعمال کر رہے ہیں۔ اگر تم نے مدرسوں سے دہشت گردی ختم کر دی ہے تو
تو پھر حکومت کے زیر انتظام کرنے والے ادارے یونیورسٹی اور کالج جو اس طرح کے ٹپو بنے ہوئے ہیں ان کا نام نہیں لے سکتے جو دہشت گرد کا مرد بنے ہوئے ہیں جہاں آیا تو متبندی ہو جائے تو بات تنظیموں کے درمیان جہاں آیا تو ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے ہیں کتاب کی وجہ ان کے ہاتھوں میں بڑا حکومت ہے اپنے انتظام میں چلنے والے اداروں میں امن قائم نہیں کر سکتے اور جہاں امن ہے ان کی بات کرتے ہیں میں شرما نہیں اپنے لوگوں کو میں تمہارے انتظام نہیں کرتی تبدیلی اجتماع کا ریکارڈ ہے 20 لاکھ سے زیادہ کا اجتماع اور اس اجتماع کو اتنا پرام رکھا جاتا ہے کہ آج تک حکومت کی سپاہی کے بند ہو رہے بکول نے 20 لاکھ کسانوں کو تین چار لوگوں تک پھیلانا اور کسی کو خراب کر رہا ہے وہاں سے مہمان آ رہے ہیں اپنی ناکامیاں اور تم اپنے منہ میں کار کرو مصر کے سفا خانہ تباہ ہو گیا پورے پاکستان کی وجہ سے بے عزتی ہوئی لیکن تبدیل کے لیے ارینج میں لوگوں کا راستہ روکنا ایئرپورٹ میں ان کو روک لینا ان سے پوچھ گچھ کرنا تمہیں اصل مجرم نہیں ملتا تو شریف لوگوں کے پیچھے پہنچا چلتا ہمارے تو کوئی اچھے نتائج مرتب نہیں تو اب مجبور کر رہے ہیں مذہب ذہن کو جوڑنے میں اور اپنے دین کے مستقبل کے لیے خود نہیں رائے کرا رہے ہم مجبور ہوں گے اس بات پر ہم اس نظام سے تنگ یہ فرسودہ نظام یہ بدبودار نظام اور جو حکومت اس نظام کا تحفظ کرتے ہیں خواہ اقتدار میں ہو خواہ اقتدار ہمارے نظر میں ایک ووٹ دو نہیں تھی لیکن پاکستان کی سیاست میں معیار بدل گیا الیکشن کے نتیجے میں ابھرنے والی اکثریت چند روز کے لیے کرسی پر بیٹھتے ہیں اپنی طرح وہ برابر بیٹھے ہیں اور چند روز کے لیے اپوزیشن میں بیٹھتے ہیں اس کو اختلاف دے دیتے نہیں حکمران نظام ہے جو 48 سال سے ہم پر مسلط ہے اور اپوزیشن وہ ہے نظام کو بالکل صحیح بالکل کسی نظام پر آج ہو گئے اختلاف اس پر اختلاف کی لڑنا اس کو ہم اختلاف پر لڑ کے اس کا ہم اپوزیشن تسلیم کریں ہماری نظر میں اس حکمران کی اہمیت ہے اور اس اختلاف ہماری نظر میں ہار کی یہ نظام ہے اور اپوزیشن اس نظام کی مخالفت فیصلے مقابلے لڑنے کا مسئلہ ہے اگر تین حکومتوں کو مجبور کیا گیا اور مختلف ہر ان کی وسائل کا استعمال کر کے اسمبلی سے باہر دھکیلنے کی کوشش کی گئی تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ اسمبلی سے وفادار تمہارے وابستہ ہیں ہمارے اسمبلی کے ساتھ وفادار سرمایہ دار اور جاگیردار کے وابستہ اسمبلی میں وہ حکومتیں آنا چاہتی ہیں جو اپنے قرض کا تحفظ کرتے ہیں جو اپنے فیکٹریوں کا تحفظ کرتے ہیں جو اپنے جاگیروں کا تحفظ کر رہے ہیں جو اپنے چوریوں کی بنیاد کو پشن کی کوشش کرتے ہیں ہمارے دل میں خدا کے فضل سے کوئی گناہ نہیں ہم نے نہ کوئی قرضے لیے ہیں ہم نے نہ کوئی گلے بنوائے ہیں تم سے ہم نے تم سے کوئی مفادات نہیں لیے اور اگر ہمیں احساس ہوا اور ہو رہا یہ اسمبلیاں ان کی سیاست سے علماء کو باہر دھکیلا جا رہا ہے تو پھر ہم اس جمہوری نظام کو اس پارلیمانی نظام کو مستقل کر کے اسے تہ بنا کرنے کی بات کریں گے اسے درہم برہم کرنے کی بات کریں گے اور اگر ہم نے کوچوں میں نکل کر گلی کوچوں میں آ کر تم سے لڑائی شروع کر دی آپ ہار چڑھیں گے کہ خدا کے لیے پارلیمان کی طرف ہو جاؤ ادا ہم راستے پر جمہوری پروسیس سے گزر کر جمہوری مراحل کو عبور کرتے ہوئے آپ کے ساتھ ملک کی سیاست میں حصہ لے رہے ہیں ہمیں اس رات ہمارے لیے راستہ بند مت کرو اور اگر نئے راستے ہم نے لیے آپ پورے جوڑنے ہوں گے جو اس نظام میں ہمارے کوئی وفادار نہیں ہے وفادار تباہ ہوں گے تمہارے ہوں گے ہمارے وفا پر کوئی ہمارے تکبیر امام انقلاب مفتی محمود زندہ باد شان مفتی محمود زندہ باد میرے محترم دوست ہم اس خلاف قرار کی بات کرتے ہیں جو انسانیت کی رحمت پر کرائے اور امام ولی اللہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ ظالمانہ نظام کو درہم برہم کر دینا یہ عین انتظام ہے تو یہ نہ کہیں کہ صاحب آپ دہشت گرد کر دہشت گرد کو تباہ کر رہے ہیں
ایسے نظام کو درہم برہم کرنا یہ عین نظام ضروری ہے کہ درہم برہم کر دیا. لیکن ہم جمہوری پروسیس سے پرامن انداز سے اس ملک میں اپنے مقاصد کی جنگ لڑنا چاہتے ہیں, ہمیں مجبور نہ کیا جائے کہ ہم دوسرے راستے پر اور بھی بڑی سنجیدگی کے ساتھ اس مسئلے کو لے رہے ہیں. ہمارے کوئی ایسے عزائم نہیں کہ ہم غیر جمہوری راستے پر اتر آئے, لیکن اگر ہمارے جمہوری راستے بند کیے جائیں گے ظاہر ہے کہ ہم تو مجبور کہتے ہیں. ہم دین کے لیے ہم اسمبلی کو ضرور نہیں سمجھ دین کی جنگ لڑیں, نہیں ہوگی تب بھی جنگ ہوگی اسلام اللہ کی دین کی جنگ لڑی جائے. لیکن بہرحال ملک کے حالات انسان کو بہت سی ضرورتیں ہیں, بہت سی کمزوریاں ہیں, اور ہم محسوس کرتے ہیں کہ اس نظام میں اتنی رکاوٹیں ہمارے اپنے مقاصد کے لیے آگے بڑھنے کے سامنے آ رہی ہیں. لیکن بہرحال لوگوں کی جلدی پیش نہ رہا, میں اس پر تفصیلی تبصرہ نہیں کر سکتا, لیکن یہ بنیادی بات میں نے آج خدمت میں عرض کی اور یہ موقع غنیمت سمجھتے ہوئے کیونکہ اس صورتحال پر ہم اپنی زندگی کو واضح کر دینا چاہتے ہیں, اس پر اپنی تشویش کو واضح کر دینا چاہتے ہیں اور ان کا قوم کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں. اذان ہو چکی, نماز ہم کہیں پڑھائی اس کا الزام کر لیا گیا ہے, آپ بے چین پاکستان کی حفاظت پر ہوں اور اس سرزمین پر اسلام کے نظام عادل کی تقریب میں ہمیں کامیابی عطا کریں اور ہمیں کامیابی عطا کروں. ہمیں وہ قیادت عطا کرنا جو رحمت عالم کی نمائندہ, ہمیں امریکی قیادت امریکیوں کے نمائندوں سے نجات عطا کرنا.